अस्सलाम वालेकुम तमाम व्यूवर्स, MRC पाकिस्तान की तरफ से आपको आज के लाइव सेशन में खुशामदीद कहते हैं। आज का जो लाइव सेशन है वो हम एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक पे अपने व्यूवर्स के लिए ऑर्गेनाइज कर रहे हैं, और इसके साथ साथ ये भी बताता चलूं कि आप लोगों की रिक्वेस्ट पे हमने आज अपने लाइव सेशन में एक स्पेशल गेस्ट उनको इनवाइट किया है जो कि गवर्नमेंट ऑफिशियल हैं। उनका इंट्रोडक्शन मैं भी आपसे करवाता हूँ। इससे पहले कि अपने गेस्ट का इंट्रोडक्शन करवाएं, आज का जो टॉपिक है उस पर बात करते हैं। आज का जो टॉपिक है वो है कि प्रोटेक्टर क्या है, प्रोटेक्टर लगवाना किन लोगों के लिए ज़रूरी है और क्यों, और जो प्रोटेक्टर से रिलेटेड बेनिफिट्स हैं वो क्या हैं। तो आज का सेशन जो होगा वो काफ़ी हेल्पफुल भी होगा, इंफॉर्मेटिव भी होगा हमारे नाजरीन के लिए। और आज जो हमारे साथ हमारे गेस्ट हैं उनका नाम मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। एक इंट्रोडक्शन उनका करा देते हैं कि एक बहुत ही कॉम्पिटेंट ऑफिसर मिस्टर इमरान चौधरी साहब आज हमारे साथ मौजूद हैं। उनके हम बहुत मशकूर हैं कि उन्होंने अपना टाइम निकाला है और आज हमारे लाइव सेशन को ज्वाइन इन किया है। तो इमरान साहब जो हैं वो ब्रीफिंग एंड ओरिएंटेशन ऑफिसर हैं प्रोटेक्टरेट ऑफ इमिग्रेंट्स रावलपिंडी ऑफिस में, और ये यहाँ पे 3 साल से ब्रीफिंग ऑफिसर हैं। और रावलपिंडी ऑफिस इन्होंने तकरीबन 1 साल से ज़्यादा हो गया कि इन्होंने यहाँ पे ज्वाइन किया हुआ है। तो सर, थैंक यू सो मच आपके टाइम के लिए। कैसे मिजाज हैं आपके? अल्हम्दुलिल्लाह उमर, मैं ठीक हूँ। चले, थैंक यू सर। तो आज का लाइव सेशन का आगाज करने से पहले MRC अपना इंट्रोडक्शन करा देता है कि जो काउंसलर्स हैं, मेरा नाम उमर वजीर है और मैं MRC इस्लामाबाद में एज ए काउंसलर काम कर रहा हूँ, और मेरे साथ मेरी कॉलीग मौजूद हैं जिनको मैं मौका दूंगा कि अपना इंट्रोडक्शन वो खुद कराएं। थैंक यू वेरी मच उमर। जी व्यूअर्स, मेरा नाम जवीरिया सुल्तान है और मैं लाहौर माइग्रेंट रिसोर्स सेंटर में एज ए काउंसलर अपनी खिदमत से अंजाम दे रही हूँ। जी, थैंक यू। अच्छा, तो आज के लाइव सेशन को बाकायदा आगाज करने से पहले जैसे हमारी एक रवायत है कि हम MRC का एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन आपको अपने नाजरीन को देते हैं जो पहली दफ़ा सुन रहे हैं या हमारे रेगुलर कस्टमर्स हैं, क्लाइंट्स हैं, उनको एक ब्रीफ से इंट्रोडक्शन हम दे देते हैं। तो मैं रिक्वेस्ट करूँगा जवेरिया से कि आप प्लीज़ एक ब्रीफ सा इंट्रोडक्शन हमारे व्यूवर्स को दे दें ताकि उनको पता चल जाए कि MRC क्या काम कर रहा है। तो प्लीज़ जवेरिया। थैंक यू वेरी मच उमर। जी, प्रोजेक्ट माइग्रेंट रिसोर्स सेंटर का आगाज़ 2016 में हुआ था। एट द मोमेंट पाकिस्तान में 2 सेंटर्स रन हो रहे हैं, एक इस्लामाबाद में MOPHRD के अंडर और दूसरा लाहौर में बेस्ड है प्रोविंशियल लेबर डिपार्टमेंट के अंडर। MRC जो है वो बहुत सारी सर्विसेज प्रोवाइड करता है। मेनली जो है उसको हम 4 कैटेगरीज में डिवाइड करते हैं। नंबर 1 इज़ काउंसलिंग। काउंसलिंग का मतलब मुशावरत है कि अगर आप बैरून मुल्क जाने में इंटरेस्टेड हैं और उससे रिलेटेड आपको कोई भी किसी भी किस्म की इंफॉर्मेशन चाहिए तो आप हमारे सेंटर तशरीफ़ ला सकते हैं। इसके अलावा अगर आप सेंटर तशरीफ़ नहीं ला सकते तो आप हमारे जो ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स हैं सोशल मीडिया पे, उनके थ्रू आप हमें अप्रोच कर सकते हैं। इसके अलावा हमारी हॉटलाइन भी है। ये पट्टी जो चल रही है यहाँ पे हमारा नंबर डिस्प्लेड है 0304 112 123। अगर आप इस नंबर पे कॉल करते हैं तो हमारे काउंसलर्स जो हैं आपको जो आपकी रिक्वायर्ड इन्फॉर्मेशन है उसके मुताबिक गाइड करेंगे। दूसरी जो हमारी मेन सर्विस है वो रेफरल की है। बहुत सारे ऐसे इश्यूज़ हैं जो कि सेंटर रिजॉल्व नहीं कर सकता, तो उसके लिए जो माइग्रेशन से रिलेटेड रेलेवेंट गवर्नमेंट डिपार्टमेंट हैं उनको वो रिक्वेस्ट फॉरवर्ड कर दी जाती है। तीसरी जो हमारी
مین سروس ہے جو کہ مینلی اسلام آباد آفس جو ہے راولپنڈی پروٹیکٹریٹ آفس کے ساتھ مل کے کرتا ہے پری ڈپارچر اورینٹیشن، جس میں بیسیکلی جو لوگ ملک سے باہر جا رہے ہوتے ہیں ان کے لیے انفارمیشن ہوتی ہے. اور جو چوتھی ہماری مین سروس ہے وہ ہے آؤٹ ریچ کی، جس میں ہم بیسیکلی اپنے سینٹر سے نکل کے ڈفرینٹ ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹس، ووکیشنل ٹریننگ انسٹیٹیوٹس اور کمیونٹی میں آؤٹ ریچ کرتے ہیں اور بتاتے ہیں کہ مائیگرنٹ ریسورس سینٹر سے لوگ کس طریقے سے مستفید ہو سکتے ہیں. جی عمر. تھینک یو جویریہ ایم آر سی اوور ویو دینے کے لیے. باقاعدہ سیشن کا آغاز کرتے ہیں، اور بس آخری چیز سیشن کے آغاز سے پہلے یہ ہے کہ جتنے بھی ہمارے ویورز ابھی ہمارا لائیو سیشن دیکھ رہے ہیں تو وہ اپنے کویسچنز ہم سے پوچھ سکتے ہیں، کیونکہ ہمارے ساتھ ایکسپرٹ بیٹھے ہوئے ہیں تو وہ اس کا آنسر بھی کر سکیں گے. تو سر آج کا سیشن کا آغاز کرتے ہیں، اور آپ کے لیے جو پہلا سوال ہے میری طرف سے وہ یہ ہے کہ ہمارے ویورز کو یہ بتائیں کہ پروٹیکٹر کیا چیز ہے، اس کی ضرورت کیوں پڑتی ہے، اور جو بندہ بھی پاکستان سے، جو فرد یا جتنے بھی افراد پاکستان سے بیرون ملک جا رہے ہیں ملازمت کے لیے، ان کے لیے پروٹیکٹر لگوانا کیوں ضروری ہے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. پروٹیکٹر بیسیکلی مقصد اس کا اس لفظ سے ہی آپ اس کو سمجھ سکتے ہیں، مین پروٹیکشن. جو آدمی بھی بیرون ملک روزگار کے سلسلے میں جانا چاہتا ہے تو اس کی یہ پروٹیکٹر رجسٹریشن لازمی ہوتی ہے. امیگریشن آرڈیننس 1979 کے تحت اس کی رجسٹریشن مسٹ ہوتی ہے. ان سینس گورنمنٹ آف پاکستان اپنے شہریوں کو باؤنڈ کرتی ہے کہ اگر انہوں نے بیرون ملک جا کے کام کرنا ہے، روزگار کے سلسلے میں جانا ہے، اگر ان کا ادھر جا کے کام کرنے کا ارادہ ہے اور ان کے پاس کوئی ایسا ٹریول ڈاکومنٹ ہے جس میں یہ شو ہو رہا ہے کہ انہوں نے بیرون ملک جا کے کام کرنا ہے، جیسے ورک ویزا ہے، ورک پرمٹ ہے، یا جاب ایگریمنٹ، فورن سروس ایگریمنٹ ان کے پاس کوئی ایسا ہے جس کی بیس پہ انہوں نے جا کے بیرون ملک کسی کمپنی کو یا کسی امپلائر کو جوائن کرنا ہے، تو گورنمنٹ آف پاکستان انڈر امیگریشن آرڈیننس 1979 ان سے ریکوائر کرتی ہے کہ آپ پروٹیکٹر رجسٹریشن کروائیں. اس کا مقصد یہ ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ جب آپ بیرون ملک جاتے ہیں تو گورنمنٹ آف پاکستان کو یہ انفارم کر کے جا رہے ہیں، بتا کے جا رہے ہیں کہ میں فلاں ملک میں فلاں جگہ پہ فلاں کام کے سلسلے میں جا رہا ہوں، اور گورنمنٹ کے پاس اسی بیس کے اوپر آپ کے سارے اسٹیٹس ہوتے ہیں، معلومات ہوتی ہیں کہ ہمارے پاکستانی کس ملک میں کس جگہ پہ اور کس کام کے لیے گئے ہوئے. بیسیکلی آپ کا ایک یہ لیگل طریقے سے ورک پرمٹ کے سلسلے میں بیرون ملک جانے کے لیے رجسٹریشن کا ایک. ٹھیک ہے. عمران صاحب، کیا کوئی مائیگرنٹ ورکر پروٹیکٹر لگوائے بغیر ملک سے باہر جا سکتا ہے؟ اور اگر کوئی پروٹیکٹر لگوائے بغیر ٹریول کا ارادہ رکھتا ہے کسی بھی وجہ سے، مے بی ڈیو ٹو لیک آف انفارمیشن، تو اس کو کیا کانسیکوینسز ہیں جو کہ فیس کرنا پڑ سکتے ہیں؟ لیکن رول وہ کہا جاتا ہے اگنورنس آف دی لا از نو ایکسکیوز. تو ایسا تو نہیں ہوتا کہ کوئی وہ ایکسکیوز کرے کہ مجھے اس لا کا پتہ ہی نہیں ہے. اگر آپ بیرون ملک اگر کسی نے جانا ہے تو پروٹیکٹر رجسٹریشن کروانا لازمی ہوتا ہے. ان سینس اگر کوئی آدمی اس کو فارگیٹ ہو جاتا ہے، بھول جاتا ہے، اس کو معلوم نہیں ہے اور وہ ایئرپورٹ پہ چلا جاتا ہے وداؤٹ پروٹیکٹر رجسٹریشن، پروٹیکٹر کلیئرنس، تو اس میں اس کے اوپر آگے ہنڈرنس ہوگی. اس کو امیگریشن حکام ٹریول کرنے کی اجازت نہیں دیں گے، اس کو بورڈنگ نہیں ہونے دی جائے گی. اسی طرح ایئر لائن بھی یہ ریکوائر کرتی ہے، اس کو بورڈنگ نہیں ہونے دی جاتی. اگر وہ بیرون ملک جا رہا ہے، ظاہر ہے اس نے کنفرم ٹکٹ اس کے پاس ہوتا ہے اور اس نے پروٹیکٹر رجسٹریشن نہیں کرائی، تو لاس تو اس کا فائنینشیلی لاس یہ ہوگا کہ اس کا وہ ٹکٹ ضائع ہوگا اور اس کو واپس آنا پڑے گا اپنے بیگیج کے ساتھ. دوبارہ اس کو آف لوڈ کیا جائے گا اور وہ اپنے بیگیج کے ساتھ ہمارے پاس اپیئر ہوگا، دوبارہ اس کو پروٹیکٹر کلیئرنس کرانا پڑے گی. دوسری ابھی جو سچویشن چل رہی ہے، کیونکہ ایئر لائنس بھی کووڈ ٹیسٹ کی ریکوائر کرتی ہیں، ہوسٹ کنٹری میں بھی کچھ کنٹریز میں یہ ڈیمانڈ ہے کہ اپنے ہوسٹ ملک سے یہ کووڈ ٹیسٹ اپنا نیگیٹو آپ کا ہونا چاہیے، تب آپ ٹریول کر سکتے ہیں. تو ان سینس اس کی ویلیڈیٹی جو ہے وہ 96 آور ہوتی ہے. بعض ایئر لائن اس کی 72 آور لے رہی ہیں، بعض میں 48 آور بھی ہے.
تو اس کا وہ جو ٹائم اسپین ہوگا, جو کووڈ ٹیسٹ ہوگا, وہ بھی اس کا ضائع ہو جائے گا. اس کو دوبارہ اگر اس نے دوبارہ ٹریول کرنا ہے تو اس کے لیے دوبارہ اس کو کووڈ ٹیسٹ کرانا پڑے گا. یہ ہے اس کا فائنینشیل کاسٹ. دوسرا, اگر اس کے لیگل اسپیکٹ پہ ہم بات کریں تو دیکھیں, وہ آپ پاکستانی ہیں اور پاکستان گورنمنٹ سے آپ توقع کرتے ہیں کہ جہاں کہیں بھی آپ کو مشکل کوئی صورتحال پیش آتی ہے بیرون ملک, تو آپ پاکستان کی گورنمنٹ کے ساتھ اس کا ہیلپ چاہتے ہوتے ہیں. تو آپ سے بھی گورنمنٹ آف پاکستان یہ ریکوائر کرتی ہے, اس کا لا ریکوائر کرتا ہے کہ آپ جب بیرون ملک موو ہوتے ہیں, آپ نے کام کرنے کے سلسلے میں جانا ہے, تو یہ اپنی رجسٹریشن. ٹھیک ہے. جی جی اچھا عمران صاحب, ہمارے یہاں ایک ٹرینڈ ہے, بہت سارے لوگ بیرون ملک جاب کی تلاش میں جب جاتے ہیں تو وہ وزٹ ویزا لے کے جاتے ہیں اور جاب حاصل کرنے میں کامیاب بھی ہو جاتے ہیں. تو وہ لوگ جو کہ وزٹ ویزا پہ جاتے ہیں اور پھر ان کو وہاں پہ جاب مل جاتی ہے, تو وہ پروٹیکٹر کس طرح سے لگوا سکتے ہیں, اس کا کیا پروسیجر ہے؟ سینس اگر امیگریشن آرڈیننس 1979 کو تحت دیکھا جائے, اس میں جو امیگرانٹ کی ڈیفینیشن ہے اس کو پیورلی دیکھا جائے, تو اگر کوئی ود انٹینشن اور پرپز بیرون ملک جانا چاہتا ہے کام کے سلسلے میں, تو پروٹیکٹر اس کی رجسٹریشن ہوتی ہے. اس کے لیے کوئی بھی ہمیں وہ ڈاکومنٹ دے دیتا ہے, ایون کہ وہ ایک انڈر ٹیکنگ ہمیں دے دیتا ہے کہ میں نے بیرون ملک جا کے کام کرنا ہے, تو اس کی پروٹیکٹر رجسٹریشن ہو جاتی ہے. لیکن سچویشن سیناریو یہ ہوتا ہے کہ لوگ چلے جاتے ہیں اور ادھر جا کے جاب سیک کرتے ہیں, تو اس کی پروٹیکٹر رجسٹریشن کے 2 ویز ہوتے ہیں. ایک وے تو یہ ہے کہ وہ ادھر اپنی جو ہوسٹ کنٹری ہے, جہاں جس ملک میں وہ کام کر رہا ہے, اس میں پاکستانی مشن کے ساتھ ادھر, پاکستانی ایمبیسی کے ساتھ ادھر وہ کوآرڈینیٹ کرے اور اپنے آپ کو لیگل اسٹیٹس میں رجسٹر کرا سکتا ہے. دوسرا اس کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ جب وہ پاکستان آتا ہے, چھٹی گزارنے آتا ہے, تو کوئی بھی ہمیں اپنا ٹریول ڈاکومنٹ اور وہ ویلڈ ویزا یا اس طرح کا کوئی بھی اس کا کوئی پروف دے دیتا ہے کہ میں بیرون ملک کام کر رہا ہوں, تو بھی اس کی پروٹیکٹر رجسٹریشن ہو جاتی ہے. جی تھینک یو عمران صاحب, بڑی امپورٹنٹ اور بڑی اہم انفارمیشن آپ نے شیئر کی ہے. اچھا سر, میرا بڑا اب ایک اہم سوال ہے آپ سے, اور وہ یہ ہے کہ ناظرین اور ہمارے ویورز کو یہ بتائیں کہ جو پروٹیکٹر حاصل کرنے کا جو پروسیجر ہے, جو پروسیس ہے, وہ آپ کائنڈلی ہمیں تھوڑا سا اس پہ روشنی ڈالیں کہ وہ کیا ہے. جی عمر, بہت شکریہ, آپ نے یہ کویسچن پوچھا ہے, اور ہم چاہتے ہیں کہ یہ میسج جتنا سے زیادہ سپریڈ ہو وہ ہو. پروٹیکٹر رجسٹریشن کا طریقہ کار کیا ہوتا ہے, اور اس کے لیے ڈاکومنٹ کون کون سے ریکوائرڈ ہوتے ہیں. یہ آپ کو بتا دیں, یہ اتنا آسان طریقہ ہے, اس کو ایز سمپل کہتے ہیں, ایز سمپل ایز ABC. بہت آسان طریقہ ہے, اور بی کلیئر, یہ سیم ڈے پروٹیکٹر رجسٹریشن کلیئرنس سامنے کرنی ہوتی ہے. جو بھی امیگرانٹ ہمارے پاس آتا ہے, یہ سیم ڈے میں اس کی پروٹیکٹر رجسٹریشن کرنی ہوتی ہے. سیم ڈے سے بھی اب اس کو کرٹیل کر دیا گیا ہے. جو پروفیشنلز ہیں, ہم کو اگر ان کے ڈاکومنٹ ان آرڈر ہوتے ہیں تو آدھے گھنٹے میں ان کی پروٹیکشن رجسٹریشن کلیئرنس کر دی جاتی ہے. اور جو لیبر یا انسکلڈ ورکر جا رہے ہوتے ہیں, وہ ہم 2 گھنٹے میں اس کا کمپلیٹ کر لیتے ہیں. اب آپ کو کویسچن کے دوسرے حصے کی طرف آتے ہیں کہ اس کے لیے ڈاکومنٹ کون کون سے چاہیے. اس کے لیے بی کلیئر, کوئی کسی قسم کی فائل بنانے کی ضرورت نہیں ہوتی. چند ایک کاغذات ہوتے ہیں جن کی آپ نے ہمیں فوٹو کاپیز دینی ہوتی ہیں, اور وہ فوٹو کاپی بھی ضروری نہیں ہے کہ رنگین ہو, وہ بلیک اینڈ وائٹ فوٹو کاپی بھی ہمیں ایکسیپٹیبل ہوتی ہیں اس کے لیے. لیکن اس میں یہ ہے کہ اوریجنل پاسپورٹ اور CNAC پرسن کے پاس ہونا چاہیے, اور اس کے ساتھ ساتھ اس کی ایک فوٹو کاپی ہونی چاہیے. ٹریول ڈاکومنٹ جس کی بنیاد پہ اس نے بیرون ملک جانا ہے, وہ ورک ویزا ہو سکتا ہے, ورک پرمٹ ہو سکتا ہے, یا اس کا بعض کنٹریز ہوتی ہیں وہ ویزا اسٹیمپ کرتی ہیں پاسپورٹ کے اوپر, وہ بھی ایکسیپٹیبل ہے. بعض کنٹریز ایسے ہوتے ہیں جو ویزا پیپر ویزا ایشو کرتے ہیں, اور آن ارائیول بھی ویزا کے بعض کنٹریز نے اپنے سہولت دی ہوتی ہے. تو یہ ڈاکومنٹ ایکسیپٹیبل ہوتے ہیں ہمیں, اور ان کا اس کا یہ ایک فوٹو کاپی ہمیں چاہیے ہوتی ہے, اور یہ سیٹ ہمیں, اور ساتھ موسٹ امپورٹنٹلی اس میں یہ ہوتا ہے کہ کسی بھی ایسا ریلیشن, اگر شادی شدہ آدمی ہوتا ہے تو اس کے لیے ہم سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ اپنے مسز کا, بیوی کا شناختی کارڈ کی فوٹو کاپی ہمیں دے فار انشورنس پرپز.
जो भी प्रोटेक्टर रजिस्ट्रेशन होता है उसके लिए इंश्योरेंस होती है, लाजमी होती है। और अगर वो शादीशुदा नहीं है, वालिद वालदा या अपने भाई के शनाख्ती कार्ड की फोटो कॉपी देते हैं। बाज़ ऐसे ममालिक होते हैं जिनमें मेडिकल की कंडीशन इम्पोज की जाती है, और ये गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ऐसी कंडीशन नहीं कर रही होती है, हमारे प्रोटेक्टर से ये कंडीशन नहीं होती है, वो होस्ट कंट्रीज की कंडीशन होती हैं। जैसे बहरीन है तो उसके लिए मेडिकल भी रिक्वायर्ड होता है, और इसी तरह कतर है तो उसके लिए भी मेडिकल रिक्वायर होता है। इसी तरह बाद ममालिक में ऐसी सूरत हाल होती है कि वो पुलिस क्लियरेंस सर्टिफिकेट के किसी भी ऐसे शख्स के साथ कोई क्रिमिनल चार्जेस ना हो तो वो रिक्वायर्ड होता है। तो जैसे कतर के लिए पुलिस कैरेक्टर सर्टिफिकेट है, इराक के लिए पुलिस कैरेक्टर सर्टिफिकेट है, मलेशिया के लिए पुलिस कैरेक्टर सर्टिफिकेट है, और ये डॉक्यूमेंट हमें रिक्वायर्ड होते हैं। और दूसरी ये चीज़ है कि कोई भी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट प्रोटेक्टर ऑफ इमिग्रेंट अपने पास रिटेन नहीं करता। ओरिजिनल डॉक्यूमेंट जो भी होते हैं वो सीन किए जाते हैं और उसके बाद वो रिटर्न कर दिए जाते हैं। जी उमर जी। अच्छा इमरान साहब, क्या ये ज़रूरी है प्रोटेक्टर लगवाने के लिए कि मिसाल के तौर पे अगर मैंने प्रोटेक्टर लगवाना है तो मेरा अपना जो है वो प्रोटेक्टर ऑफिस आना ज़रूरी है? और जहाँ तक अपॉइंटमेंट की बात है तो क्या जो इमिग्रेंट वर्कर्स हैं वो ऑनलाइन अपॉइंटमेंट भी ले सकते हैं प्रोटेक्टर लगवाने के लिए? जी जवेरिया, इसमें ऐसा है कि ऐसा पॉसिबल नहीं है कि इमिग्रेंट प्रोटेक्टर ऑफिस ना आए और उसकी प्रोटेक्टर रजिस्ट्रेशन हो जाए। ऐसा पॉसिबल नहीं है, क्योंकि अब हम नादरा के साथ अटैच होते हैं, उसकी बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन होना ज़रूरी होती है। जिस भी इमिग्रेंट ने बैरून मुल्क जाना होता है तो उसकी पर्सनल अपीयरेंस फॉर वेरिफिकेशन ज़रूरी होती है, और दूसरा उसको प्री डिपार्चर ब्रीफिंग एंड ओरिएंटेशन सेशन अटेंड करना लाजमी होता है, क्योंकि उसको नो होना चाहिए कि किस कंट्री में जा रहा है, उसके लिए मुझे किन चीज़ों से अवॉइड करना है और किन चीज़ों को कुछ अडॉप्ट करना है। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की आप बात कर रहे हैं तो उसमें ये होता है कि हमारा वेबसाइट के ऊपर ब्यूरो ऑफ इमिग्रेशन एंड ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट की जो वेबसाइट है, ऑफिशियल वेबसाइट है, उसके ऊपर फास्ट ट्रैक रजिस्ट्रेशन का एक कॉलम अवेलेबल है। अगर कोई प्रोफेशनल्स हैं अपना डाटा ऑनलाइन फिल कर सकते हैं तो वो फॉर्म फिल करके आ जाएं। उनका जो ही वो हमें अपने डॉक्यूमेंट इनकम्प्लीट फॉर्म में जमा कराते हैं, आधे घंटे के अंदर अंदर उनकी प्रोटेक्टर क्लियरेंस हो जाए। बिल्कुल ठीक। जी, थैंक यू सर। अच्छा सर, नेक्स्ट क्वेश्चन जो मैं आपसे पूछना चाहूँगा वो ये है कि थोड़ा सा हमारे व्यूवर्स को ये बताएं कि जो प्रोटेक्टर रजिस्ट्रेशन का जो फी स्ट्रक्चर है वो क्या है, और इसमें मोड ऑफ एम्प्लॉयमेंट पे भी थोड़ी सी अगर आप रोशनी डालना चाहें तो वो भी आप जरा बता दें सर। अच्छा उमर, इसमें ये जैसे मैं अर्ज कर रहा था कि प्रोटेक्टर हम सेम डे प्रोसेस है, और उसको ये हम अब कर्टेल किया गया है आधे घंटे और 2 घंटे वाली स्लैब में। तो फी का भी इसी तरह तरीक़ेकार है। ये ट्रूली इन अ ट्रू सेंस वन विंडो फैसिलिटी है। कोई आदमी हमारे पास आता है, इसकी फीस जो होती है वो इन टोटल 7,200 रुपये फीस होती है। नेशनल बैंक के साथ हमारा फीस डिपॉजिट कराने का अरेंजमेंट है, और नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान की एक सब ब्रांच हमारे पास अवेलेबल है, और इधर ही उनकी फीस डिपॉजिट हो जाती है। और मैं आपको एक मजीद इसमें इंटरेस्टिंग बात बताता हूँ कि किसी भी शख्स को कोई भी किसी किस्म का फॉर्म फिल नहीं कराना पड़ता हमारे प्रोटेक्टर रजिस्ट्रेशन के लिए। कोई मैनुअल फॉर्म फिल नहीं होता। कुछ लोग जो फीस फिल होती है, जो फॉर्म फिल होते हैं, कुछ लोग इलिटरेट होते हैं, फॉर्म फिल नहीं कर सकते, तो हमारे लड़के, हमारा ऑफिस स्टाफ अवेलेबल होता है, वो फॉर्म भी हम खुद भर के देते हैं फॉर द रजिस्ट्रेशन ऑफ द इमिग्रेंट। तो जो ही वो हमारे पास आते हैं, फीस उनकी इधर ही डिपॉजिट हो जाती है। फीस की जो सप्लीशन है उसमें इसका होता है कि 7,200 उसकी टोटल फीस होती है। उसमें से 2,500 रुपया इंश्योरेंस पर्पज के लिए इस्तेमाल होता है, 2,000 रुपया ओवरसीज पाकिस्तानी फाउंडेशन की एक मेंबरशिप फीस होती है, और इसी तरह 200 रुपया OEC फीस होती है, और 2,500 रुपया प्रोटेक्टर क्लियरेंस की फीस होती है। ये इन सेंस एक 2 in 1 टाइप भी कह लें कि जो ही प्रोटेक्टर रजिस्ट्रेशन होती है उसके साथ ही जो इमिग्रेंट होता है वो ओवरसीज पाकिस्तानी फाउंडेशन का भी मेंबर बन जाता है, क्योंकि उसके वो फीस और उसके ड्यूज और चार्जेस जो होते हैं वो पे करते हैं। ठीक है। ठीक है, थैंक यू सर। ये तो आपने काफी
जी जवेरिया, एक मेरा एक छोटा सा सवाल है इमरान साहब से, उसके बाद फिर आप पूछ लें। सर मुझे ये बताएं कि एक जो नाइकॉप का भी एक कॉन्सेप्ट है, उस पे भी थोड़ा सा अगर आप हमारे व्यूवर्स को अपडेट कर दें कि काफी लोगों के पास एक या हमारे पास एक दो क्वेश्चंस या काफी लोगों ने ये पूछा है कि अगर CNIC उन्होंने अप्लाई किया हो नादरा में और नादरा की तरफ जी से उनको टोकन इशू हो जाए और वो अगर अपनी प्रोटेक्टर ऑफिस आ जाएं और प्रोटेक्टर रजिस्ट्रेशन के लिए आ जाएं, तो क्या वो उस स्लिप के ऊपर भी, टोकन स्लिप के ऊपर भी अपनी रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं? और नाइकॉप का जो स्टेटस है वो भी जरा आप काइंडली हमारे व्यूवर्स को बता दें। अच्छा, हमारा ऐसा है कि नाइकॉप की कंडीशन गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने खत्म कर दी हुई है। नाइकॉप बैरून मुल्क जाने के लिए अब जरूरी नहीं है। पाकिस्तान का CNIC वो उर्दू में हो, इंग्लिश में हो, दोनों फॉर्म में एक्सेप्टेबल होता है। इन केस कुछ लोगों का CNIC एक्सपायर हो रहा होता है और उन्होंने आगे फ्लाई भी करना होता है और उन्होंने रिन्यूअल के लिए नादरा में अप्लाई किया होता है, तो उनका जो टोकन नंबर होता है, टोकन स्लिप होती है, वो एक्सेप्टेबल है क्योंकि हम नादरा के साथ कनेक्टेड होते हैं, हम उस बंदे को वेरीफाई कर सकते हैं। तो इसलिए जरूरी नहीं है कि उसके पास अगर शनाख्ती कार्ड उसको नहीं अभी डिलीवर हुआ तो उसके बगैर भी प्रोटेक्टर क्लियरेंस होती है। अच्छा ठीक है सर, ठीक है। सर इससे पहले कि जवेरिया आपसे क्वेश्चन करें, मेरा आपसे आखिरी सवाल ये है कि आपने चंद तो बेनिफिट बताए हमारे नाजरीन को प्रोटेक्टर करवाने के, तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि थोड़ा सा एलैबोरेट कर दें कि जो प्रोटेक्टर रजिस्ट्रेशन हो रही है और जो फर्द 7,200 या OEP के थ्रू जा रहा है 11,200 रुपया पे कर रहा है, तो इन पैसों के अगेंस्ट उनको क्या फैसिलिटी मिल रही है? उनकी फैमिली को कोई फैसिलिटी मिल रही है या वो जब बाहर चले जाएंगे तो उनको क्या फैसिलिटीज मिल रही है? जी उमर, एक तो ये जैसे आपको बताया गया कि ये एक लीगल प्रोसेस होता है कि आप गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के साथ रजिस्टर्ड होके उसको इन्फॉर्म करके आप जा रहे होते हैं कि मैंने बैरून मुल्क जाना है। आपका स्टेटस जो होता है वो लीगल स्टेटस हो जाता है। दूसरा, हमारे ये इमिग्रेशन ऑर्डिनेंस में ही ये मेंशन्ड है कि कोई आदमी अगर वो बैरून मुल्क 6 महीने तक टाइम स्पेंड कर देता है तो उसका स्टेटस जो होता है वो ओवरसीज पाकिस्तानी का हो जाता है। यानी जो भी अगर गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान उसके लिए ओवरसीज पाकिस्तानी के लिए जो भी कोई पॉलिसीज अनाउंस करती है तो उसमें ये हमारे लोग भी जो प्रोटेक्टर क्लियरेंस हुई होती है और बैरून मुल्क होते हैं, उनका स्टेटस जो होता है वो ओवरसीज पाकिस्तानी का होता है। तीसरी चीज इसमें ये होती है कि जो भी आज माइग्रेंट वर्कर जा रहा होता है उसकी एक इंश्योरेंस होती है। ये हमारा अरेंजमेंट स्टेट लाइफ के साथ है। जैसा आप फीस स्ट्रक्चर में पूछ रहे थे कि जब प्रोटेक्टर क्लियरेंस होती है 2,500 रुपया स्टेट लाइफ के अकाउंट में जाता है और वो इधर इनका वन विंडो फैसिलिटी है, उनका स्टाफ हमारे पास अवेलेबल होता है कि इंश्योरेंस सर्टिफिकेट उनको इशू कर दिया जाता है। उसी इंश्योरेंस सर्टिफिकेट की बेस के ऊपर अगर बैरून मुल्क जाके खुदा ना खास्ता उस आदमी की कैजुअलिटी हो जाती है, डेथ हो जाती है, वो बहुत हो जाता है किसी हादसे में या नेचुरल डेथ में, और बेशक उसमें एक और मजीद चीज़ ऐड कर लें, वो इंश्योरेंस उसकी 5 साल के लिए होती है। अगर वो आदमी बैरून मुल्क से पाकिस्तान में छुट्टी पे भी आया होता है और इधर उसके साथ कोई इस तरह का हादसा हो जाता है, वो फौत हो जाता है या उसकी कोई उसके साथ हादसा पेश आ जाता है, तो भी एप्लीकेबल होता है उसको के जो लीगल वर्सा होते हैं उनको इंश्योरेंस क्लेम करने के लिए। जरूरी नहीं है कि ऐसा उसके साथ अल्लाह ना करे बैरून मुल्क ही हो, अगर कोई तरह का मिसहैप उसके साथ पाकिस्तान में भी हो जाता है तो उसकी जो इंश्योरेंस क्लेम होता है वो भी कर सकता है। ठीक है जी। और इस इंश्योरेंस की और दूसरी तरह इसी तरह एक वेलफेयर फंड होता है ओवरसीज पाकिस्तानी फाउंडेशन की तरफ से 4 लाख रुपया उस ठीक है। आवाज आ रही है आपको मेरी? हाँ जी जी, थोड़ी सी वो डिस्टॉर्शन हो गई थी इमरान साहब। अभी प्लीज वो वेलफेयर फंड वाली बात काइंडली आप रिपीट कर दें जरा। जी जी, क्योंकि आप ओवरसीज पाकिस्तानी फाउंडेशन का जो इमिग्रेंट होता है वो मेंबरशिप बन चुका होता है प्रोटेक्टर रजिस्ट्रेशन के बाद, खुदा ना खास्ता वो उसकी कैजुअलिटी हो जाती है तो 4 लाख उसकी ओवरसीज पाकिस्तानी फाउंडेशन भी कंपनसेशन पे करती है। और इसी तरह अगर उसका ओवरसीज पाकिस्तानी फाउंडेशन कोई वेलफेयर उनकी स्कीम होती है, कोई हाउसिंग स्कीम अपनी लॉन्च करती है या कोई उनके बच्चों के स्कॉलरशिप की सूरत में कोई अपने इस तरह के स्टाइपेंड देना चाहती है, तो भी हमारे ये
लोग जिनका प्रोटेक्टर रजिस्ट्रेशन हुआ होता है क्लियर केबल होते हैं उस सहूलत को अवेल करने के लिए। और आज का कुछ हमारे पास एक कुछ नया ट्रेंड आ रहा है, हमारे पास बड़े पढ़े लिखे लोग हमारे से इधर से मूव हो रहे हैं, डॉक्टर्स हैं, उसमें आईटी के कुछ स्पेशलिस्ट हैं और इसी तरह कुछ इंजीनियर लोग टाइप के लोग जा रहे हैं। तो इसमें ये होता है कि एक बहुत बड़ी फैसिलिटी है ओवरसीज पाकिस्तानियों के लिए। बाज़ यूनिवर्सिटीज़ में, बाज़ मेडिकल कॉलेजेस में गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने कोटा रिजर्व किया होता है एडमिशन लेने में। जो लोग इस चीज़ को जानते हैं कि यूनिवर्सिटीज़ में, मेडिकल कॉलेजेस में एडमिशन लेने के लिए बड़ा टफ किस्म का कंपटीशन होता है। अगर किसी के प्रोटेक्टर रजिस्ट्रेशन हुई हुई है, वो पीएफ का मेंबर भी है, तो ये रिजर्व कोटा के ऊपर अपने अहले खाना को उसमें एडमिशन दिलवाने में हेल्प करा सकता है। ठीक है इमरान साहब, आपने बहुत अच्छे तरीके से जो वेलफेयर पॉलिसीज़ हैं, ओपीएफ के जो बेनिफिट्स हैं, स्टेट लाइफ इंश्योरेंस के जो बेनिफिट्स हैं, वो हमारे व्यूअर्स को एक्सप्लेन किए। अभी जो हमारी कन्वर्सेशन हो रही थी उसमें हम जिक्र कर रहे थे प्री डिपार्चर ओरिएंटेशन का, तो बहुत सारे लोगों को इसके बारे में इंफॉर्मेशन नहीं है। तो अगर आप काइंडली प्री डिपार्चर ओरिएंटेशन के बारे में एलैबोरेट करें कि ये क्या है और ये क्यों ऑर्गेनाइज की जाती है आउटगोइंग माइग्रेंट्स के लिए, और इसको अटेंड करना क्यों ज़रूरी है, अगर आप इस पर रोशनी डालें तो ये हमारे व्यूअर्स के लिए बहुत यूज़फुल होगा। अंडर इमिग्रेशन ऑर्डिनेंस 1979 जो भी माइग्रेंट वर्कर होता है, बैरून मुल्क जाना चाहता है, उसको ये सेशन अटेंड करना लाजमी होता है। उसकी वजह ये होती है कि देखें, पाकिस्तान में हम किसी और किस्म के कल्चर में, किसी और किस्म के हालात में रह रहे होते हैं अपने होस्ट कंट्री में। अपने जब हम दूसरे मुल्क में जाते हैं तो हालात किसी और तरह के होते हैं, कल्चर कोई और तरह का होता है, उधर कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो हमें हो सकता है हमारे लिए एज ए कल्चरल शॉक हो, हमें बहुत बड़ी अजीब लगे। तो उसको ओरिएंट कराने के लिए, उसको रिकॉग्नाइज कराने के लिए ये सेशन होते हैं। दूसरा, कुछ ऐसे होस्ट कंट्रीज़ में ऐसी चीज़ें होती हैं जो हम अपने मुल्क में रहते हुए इन चीज़ों को इग्नोर कर देते हैं। जैसे अभी मैं आपको एक एग्जांपल बताता हूँ। पाकिस्तान में हर जगह पे हम होता है कि जहाँ मर्जी खड़े होके हम अपनी सेल्फी या किसी की इजाज़त के बगैर उसकी तस्वीर या वीडियो बनाना शुरू हो जाते हैं। इट इज़ सीरियस क्राइम इन द अब्रॉड कंट्रीज, स्पेशली अभी कुछ दिन पहले मुझे पता चला था कि यूएई गवर्नमेंट ने इसके ऊपर 5 लाख दिरहम फाइन इम्पोज करने की उनकी प्रपोजल है, या इसको वो कुछ इम्प्लीमेंट करने जा रहे हैं। इसी तरह यूरोपियन ममालिक में भी इस तरह के ये बड़े स्ट्रिक्ट किस्म के कवानीन है कि आप किसी की इजाज़त के बगैर उसकी तस्वीर या वीडियो नहीं बना सकते। और अगर देखें, अगर ये इग्नोरेंस में ऐसी चीज़ें होती हैं, हमारे लोग कर रहे होते हैं, तो इसलिए उनको कुछ चीज़ों का जानना ज़रूरी होता है जो इधर एज ए कैजुअल कर रहे होते हैं। जैसे इसी तरह की एक और एग्जाम्पल है, बैरून मुल्क अगर आप कोई शॉप पर कागज़ किसी सड़क के ऊपर अपना टिश्यू पेपर फेंकते हैं, या अपना अभी जो करंट सिचुएशन में मास्क आपने नहीं पहना हुआ या मास्क फेंक देते हैं सड़क के ऊपर, तो उसके ऊपर सबसे पहला ये होता है कि उसके ऊपर फाइन इम्पोज होता है। पाकिस्तान में शायद इस तरह हम इन चीज़ों को केयर नहीं करते, लेकिन बैरून मुल्क एक अच्छा खासा उसके ऊपर फाइन होता है। आपकी सैलरी में या जो लेबर क्लास के ऊपर स्पेशली लोग जा रहे होते हैं, सैलरी कम होती है, अच्छी खासे फाइन होते हैं, तो इसलिए उनको ये प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता है। तो इसलिए उनको जो हमारे एजुकेट करना बेसिकली, और प्री ओरिएंटेशन एंड ब्रीफिंग का मकसद ये होता है कि जो लोग बैरून मुल्क जा रहे होते हैं उनको एजुकेट किया जाए। दूसरा, हमारे पास मोड ऑफ एम्प्लॉयमेंट में कुछ थोड़ा सा मैं आपको, अगर मुझे थोड़ा सा टाइम दें तो मैं थोड़ा मोड ऑफ एम्प्लॉयमेंट के 2 मोड होते हैं बैरून मुल्क। एक तो ये तरीकाकार होता है कि बैरून मुल्क आदमी जाता है, वो खुद अपना वीज़ा अवेल कर लेता है, उसको हम डायरेक्ट एम्प्लॉयमेंट कहते हैं। दूसरा तरीका उसका ये होता है कि ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट प्रमोटर्स के लिए लोग बैरून मुल्क जा रहे होते हैं। तो दोनों सूरतों में ये होता है कि उन्होंने अपना बैरून मुल्क जो जा रहे होते हैं, अपना एक कॉन्ट्रैक्ट साइन करना होता है। तो कॉन्ट्रैक्ट जब साइन होता है तो उनके लिए उनको अपनी टर्म्स एंड कंडीशन का भी मालूम होना चाहिए। हम तो होते हैं तो हम पेपर्स को देखते नहीं है, हमारे यहाँ ये थोड़ा सा ट्रेंड है कि उसको कहने के हम केयर नहीं करते कि बगैर पेपर को पढ़े हम साइन कर देते हैं। तो उनका जो बैरून मुल्क लोग जा रहे होते हैं, प्री ओरिएंटेशन सेशन का एक ये भी मकसद होता है कि उनको उनका जॉब कॉन्ट्रैक्ट जरूर समझाया जाए कि भाई आप किस काम के लिए जा रहे हैं, आपकी सैलरी इतनी होगी, बैरून मुल्क जाके इस कंपनी में काम करेंगे। और आपकी तो से मैं आपके व्यूअर्स को ये मजीद एक उसमें चीज़ बताना चाहता हूँ, ये हमारे यहाँ एक बहुत बड़ा मिसकंसेप्शन पाया जाता है आज़ाद वीज़ा का।
ہم بھی سنتے رہتے ہیں، معاشرے میں یہ زبان زد عام ہے آزاد ویزا کا لفظ۔ دنیا کا کوئی بھی ملک کسی بھی ملک کے دوسرے شہری کو آزاد ویزا نہیں دیتا، آزاد ورک ویزا نہیں ہوتا، یہ دنیا میں ایگزسٹ نہیں کرتا، اس سے اوائڈ کریں۔ لوگ جو جیلوں میں جاتے ہیں، بیرون ملک پکڑے جاتے ہیں انلیگل ایکٹیویٹی یا انلیگل کام کرتے ہوئے، تو ان میں سے موسٹلی جو ہوتے ہیں، زیادہ تر جو لوگ ہوتے ہیں وہ ایسے ہی لوگ ہوتے ہیں جو سو کالڈ آزاد کام کر رہے ہوتے ہیں۔ لیکن جب ویزا آتا ہے تو کسی کفیل گلف کنٹری میں کسی کفیل ارباب یا کسی کمپنی کا اس میں نہیں ہوتا ہے۔ بیرون ملک یا دوسرے جو نان ٹریڈیشنل کنٹریز ہیں جیسے یورپ ہے یا دوسرے ممالک ہیں، تو ان میں بھی آپ کوئی ایگریمنٹ ضرور سائن کرتے ہیں کسی کمپنی کے ساتھ۔ تو آزاد ویزا کیسے ہو گیا؟ کوئی کسی قسم کا آزاد ویزا نہیں ہوتا۔ اگر آپ کسی کو کوئی پے کر کے ویزا بھی لے رہے ہیں تو آزاد ویزے کے نام کے اوپر آپ کے سے گزارش ہے، آپ کے ویور سے گزارش ہے کہ ایسا دھوکہ نہ کھائیں۔ تو یہ بیسیکلی یہ تھا کہ پری اورینٹیشن، یہ ہم نے اصل میں اپنے لوگوں کو بیسیکلی ایجوکیٹ کرنا ہوتا ہے کہ ادھر جا کے کون سی چیزیں کرنی ہیں، کون سی نہیں کرنی، ورک آپ کے ایتھکس کیا ہیں، آپ کی ڈیوٹیز کیا ہیں، آپ نے اپنا کانٹریکٹ کیسے فل کرنا ہے، اگر آپ کے کوئی لیگل ایشوز ہیں تو ان کو آپ نے کیسے ریزالو کرنا ہے۔ جی جی ٹھیک ہے۔ اور جسٹ ایک کوشچن کا جو پارٹ تھا کہ اگر کوئی بندہ پری اورینٹیشن سیشن جو ہے وہ نہیں اٹینڈ کر پاتا کسی بھی وجہ سے، تو اس کے لیے کیا سولوشن ہے؟ دیکھیں یہ تو مینڈیٹری ہے۔ اب اس کی ہم نے نا، یہ ضروری نہیں ہوتا کہ ہم ایک تقریر کریں، سو کالڈ ہم کھڑے ہو جائیں، لوگوں کو سامنے بٹھایا اور ہم ایک تقریر کریں۔ اب ماڈرن دور ہے، اس کے کچھ بیس بھی چینج ہو چکے ہیں۔ جیسے ہمارے پاس کوئی لوگ پروٹیکٹر رجسٹریشن کے لیے آتے ہیں تو ہمارا آڈیو ویڈیو سیشن، ہم نے ہمارے پاس سکرینز اویلیبل ہیں، وہ ویڈیوز وہ دیکھ رہے ہوتے ہیں، اور ہارڈ فارم میں ہم ان کو کچھ ایسے بروشرز دیتے ہوتے ہیں، جیسے قطر سے میں جا رہے ہیں لوگ، عمان میں، یو اے میں جا رہے ہوتے ہیں، تو ہم ان کو جو بیسک معلومات ہوتی ہیں وہ ہم ان کو بروشرز کی فارم میں بھی دے دیتے ہوتے ہیں۔ اور جو اگر مینلی اگر انہوں نے کوئی ٹریول گائیڈنس لینی بھی ہوتی ہے تو اس میں ہماری ویب سائٹ اویلیبل ہے، ہر قسم کی اس میں معلومات اویلیبل ہوتی ہیں۔ اور اگر کسی قسم کا کوئی کوئری ہوتی ہے، کویسچن ہوتا ہے، تو اس دفتر میں بھی ہم سے وہ کلیئر کرا سکتا ہے، اوپن۔ ٹھیک ہے۔ اچھا عمران صاحب، کرونا کی جو سچویشن چل رہی ہے اس سے ہم سبھی بلکہ گلوبلی ایک جو ہے وہ ایفیکٹ آیا ہوا ہے، تو کووڈ-19 کی جو پالیسیز ہیں، جو گائیڈ لائنس ہیں، بیورو جو ہے اس میں جو ہے فار دا مومنٹ کیا سچ لوگوں کو گائیڈ لائنس پرووائڈ کر رہا ہے؟ اور جو مارکیٹ سچویشن ہے اس ٹائم جاب کی، میں چاہوں گی کہ آپ اس پہ بھی تھوڑی سی روشنی ڈالیں کہ کیونکہ زیادہ تر لوگ جو ہیں وہ بیورو کی ہی ویب سائٹ پہ جاتے ہیں انفارمیشن لینے کے لیے، تو آپ ہمیں تھوڑی سی مارکیٹ سچویشن جو ہے اس کے بارے میں بھی بتائیے، اور جو کووڈ-19 کی پالیسیز گائیڈ لائنس ہیں اس کے بارے میں بھی بتائیے۔ جی جویریہ، تھینک یو۔ یہ بہت ریلیونٹ کویسچن ہے پریزنٹ پریویلنگ سچویشن میں، اور میں شکر گزار ہوں آپ نے یہ کویسچن پوچھا ہے۔ ہمارے پاس آج کل مائیگرنٹ ورکر آ رہے ہیں، کچھ رجسٹریشن کے لیے آتے ہیں، تو ان کے لیے ایک پرابلم بھی ہوتی ہے کہ اویئرنیس نہیں ہوتی۔ ابھی پروٹیکٹر کلیئرنس کے لیے ڈائریکٹ امپلائمنٹ کے اوپر جن لوگوں نے جانا ہے ان کے لیے کووڈ نیگیٹو ہونا ضروری ہے، وہ اس کی ایک رپورٹ ہمیں بتائیں گے، رپورٹ شو کریں گے، اور اس کی ریکگنائز لیب ہیں، ہر لیب کووڈ ٹیسٹ کنڈکٹ کر سکتی۔ اگر اس کو کسی کو اس کی لسٹ چاہیے تو ہارڈ کاپی میں آپ کے ساتھ شیئر کی جا سکتی ہے، یا منسٹری آف ہیلتھ کی ویب سائٹ پہ وہ ویب سائٹ اویلیبل ہے کہ آپ اپنا کہاں سے کووڈ ٹیسٹ کروا سکتے ہیں۔ لیکن اس میں ایک چیز اور بھی ہوتی ہے کہ کچھ ایئر لائنس بھی کووڈ ٹیسٹ ریکوائر کر لی ہوتی ہیں، تو یوزلی ایسا کبھی نہیں ہوا کہ ایئر لائن نے جس لیب کا کووڈ ٹیسٹ ہم سے ریکوائر کیا ہو وہی ہمیں ایکسیپٹیبل ہوتا ہے، وہ ہم بھی ایکسیپٹ کر لیتے ہیں۔ اور کووڈ کی وجہ سے اس لیے کوئی ایس او پیز بھی ہیں، بیرون ملک جا کے ہم لوگوں سے یہ ان کو بتاتے ہیں کہ یہ ایس او پیز آپ نے ادھر جا کے فالو کرنے ہیں، یہ ان کی ذمہ داری ہوگی۔ جیسے فیس ماسک کا ہے، ایوری باڈی نو کہ وہ ایس او پیز کیا ہیں، لیکن ان کو مزید گائیڈ کیا جاتا ہے کہ یہ ایس او پیز آپ نے ادھر جا کے بیرون ملک فالو کرنے ہیں۔ جہاں تک آپ کے دوسرے سوال کا ہے، سوال کے دوسرے پارٹ کا ذکر ہے کہ جاب کے حوالے سے، ظاہر ہے آج کل بے روزگاری بھی ہے، لوگ جاب سرچ بھی کرنا چاہتے ہیں، سرچ کرتے بھی ہیں،
اور اس میں کچھ ایسے چیزیں بھی ہو رہی ہوتی ہیں جس میں دھوکہ دہی اور فراڈ بھی ہے. اسپیشلی اس میں سوشل میڈیا کا استعمال ہو رہا ہوتا ہے. ہمارے پاس بھی کچھ لوگ آتے ہیں کہ یہ ہمیں بتا دیں ہمارا ویزا کیسا ہے, فیک ہے یا نہیں ہے. تو یہ آپ کے ویور سے یہ گزارش ہے, ریکویسٹ ہے کہ سوشل میڈیا کے جو ایڈ ہوتے ہیں وہ ان کو کائنڈلی آپ بیورو آف امیگریشن کی ویب سائٹ سے ویریفائی کر لیں کہ یہ بیورو آف امیگریشن نے الاؤ کیا ہوا ہے, ان کو پرمیشن دی ہوئی ہے کیا ایسی ریکروٹمنٹ کی یا نہیں. ادروائز وہ فیک ہوگا, آپ کے پیسے کا ضیاع ہوگا, آپ کے وقت کا ضیاع ہوگا اور آپ کے ساتھ دھوکہ دہی ہوگی. اس لیے سوشل میڈیا کے ایڈ کو پہلے ویریفائی کریں بیورو آف امیگریشن کی ویب سائٹ کے اوپر, پھر ان کو اگر آپ نے ویزا اویل کرنا ہے تو یہ ہے تھوڑا سا. اس میں تھوڑا پہلے بھی ہم ذکر کر رہے تھے. دوسرا ویزا ہوتا ہے ڈائریکٹ امپلائمنٹ کا. جیسے پروفیشنلز آج کل کچھ لوگ ایز اے ڈاکٹر یا میڈیکل کے پروفیشن میں جا رہے ہیں, موو بھی ہو رہے ہوتے ہیں, تو وہ ویزا اپنا ڈائریکٹ بھی اویل کر سکتے ہیں اگر ہوسٹ کنٹری کو ان کی ضرورت ہے. وہ آن لائن اپلائی کرتے ہیں, لیکن اس میں یہ ہوگا کہ اگر آپ کسی سے سو کارڈ ایجنٹ سے ویزے نہ لیں, رجسٹرڈ گورنمنٹ کے اوورسیز امپلائمنٹ سے اگر آپ نے ویزا اویل کرنا ہے تو اس سے جی, یہ آپ نے بہت امپورٹنٹ پوائنٹ ہائی لائٹ کیا ہے. جو فیک ایڈورٹیزمنٹس آتے ہیں لوگوں کے پاس, مائیگرنٹ ریسورس سینٹر کے پاس بھی کافی سارے اس طرح کے فیک ایڈورٹیزمنٹس لوگ لے کے آتے ہیں. تو اس میں جو ایک مین ریسورس ہے بیورو کی جو ویب سائٹ ہے, ادھر سے ہی ہم یوزلی ویریفائی کرتے ہیں. اور یہ بہت اچھی ایک ریسورس ہے جو کہ گورنمنٹ کی طرف سے اویلیبل ہے, اور ہر کوئی جو ہے وہ اس کو یوز کر سکتا ہے, اویل کر سکتا ہے ویریفیکیشن کے لیے بھی. اب ہم اپنے سیشن کے لاسٹ سیگمنٹ کی طرف جائیں گے. بیسیکلی جو ابھی ہمیں کچھ کویسچنس ریسیو ہوئے ہیں ہمارے لائیو سیشن میں, میں عمر سے ریکویسٹ کروں گی کہ جو کویسچنس اینڈ کامنٹس ہیں ان کو ایڈریس کریں, اور پھر اس کے بعد فردر ہم اپنے پروگرام کی نیکسٹ سیگمنٹ کی طرف جائیں گے. جی ضرور. تو عمران صاحب بہت شکریہ, آپ نے بڑی زبردست قسم کی انفارمیشن ہمارے ساتھ شیئر کی ہے. ویورز کو بہت سی چیزوں کا آج پتہ چلا ہوگا. اس کے ساتھ ساتھ ویورز کے لیے ہم نے اپنے کامنٹ سیکشن میں بیورو کی ویب سائٹ کا ایڈریس بھی یہاں پہ پیسٹ کر کے ان کے ساتھ بھی شیئر کر دیا تاکہ وہ جا کے بیورو کی ویب سائٹ خود بھی وزٹ کر سکیں. سر, ایک انٹرسٹنگ کویسچن محمد سلیمان صاحب نے پوچھا ہے کہ اگر کوئی بندہ کسی دوسرے ملک میں اوور سٹے کر جائے اور وہاں پہ وہ جاب کر رہا ہو, تو کیا وہ بندہ بھی پاکستان گورنمنٹ کے ساتھ یا وہاں کے ایمبیسی کے ساتھ اپنے آپ کو رجسٹر کروا سکتا ہے؟ سر دیکھیں, اوور سٹے کا جہاں تک تعلق ہے وہ تو اس کی ہوسٹ کنٹری جو ہوگی وہ ایک اس کی رولز کی ریگولیشن کی وائلیشن کر رہا ہے. ایز سون ایز پاسبل وہ اپنے آپ کو جو ویزا ہے اوور سٹے کی بجائے اس کو ری ویلیڈیٹ کرائے اپنا ویزا. تو اوور سٹے کرنا ہی اٹ سیلف ایک کرائم ہے. ہوسٹ کنٹری میں اوور سٹے وہ آدمی نہیں کر سکتا. تو پہلے اپنا جو اس نے کوئی لیگل بریچ کیا ہے, کوئی اس کانٹریکٹ کو اس نے سٹے تھا اس کو وہ اوور سٹے کیا ہے, تو پہلے اس ہوسٹ کنٹری سے اپنی پرمیشن جو بھی اس کا طریقہ کار ہوتا ہے اپنا سٹے کا پرمنٹ جو ہے وہ اس کو ری ویلیڈیٹ کرائے, اس کو ریجسٹر کرائے, اس کو ویلیڈیٹی کا پیریڈ مزید اٹینڈ کرے. تو پروٹیکٹر جو ہوگا وہ ویزا ویلڈ ہوگا, اس میں ظاہر ہے ایمبیسی اس کو ہیلپ آؤٹ کرے گی. اس کے لیے اوور سٹے ہونے والے کو تو اٹینڈ نہیں نہ کیا جا سکتا. بالکل بالکل. اچھا سر, اس کے ساتھ ساتھ ایک کا کوشچن آ رہا ہے کہ جو لوگ ٹرکی میں وزٹ ویزا پہ گئے ہوئے ہیں, کیا ان کے لیے بھی پروٹیکٹر رجسٹریشن ضروری ہے؟ ویسے تو میں آپ سے یہ بھی تھوڑی سی ریکویسٹ کروں گا کہ تھوڑا سا الیبوریٹ کر دیں کہ پروٹیکٹر رجسٹریشن کن پاکستانی جو باہر ٹریول کر رہے ہیں ان کے لیے ضروری ہے. دیکھیں, جہاں تک میں نے شروع میں بات کی تھی, پروٹیکٹر اگر کوئی آدمی بیرون ملک میں سادہ سی اردو میں ایکسپلین کرنے کی کوشش کرتا ہوں. اگر بیرون ملک کسی آدمی کا بیرون ملک کام کرنے کا ارادہ ہے, ورڈ انٹینشن از یوز ان دی آرڈیننس, پرپس انٹینشن دونوں لفظ استعمال ہیں, تو پروٹیکٹر تو اس کو رجسٹریشن کرانا چاہیے.
اگر یہ کہ وزٹ کے اوپر وزٹ ٹو امپلائمنٹ اگر اس کا ویزا ہے تو بھی وہ اپروچ کر سکتا ہے پروٹیکٹر آفس کو یا بیورو آف امیگریشن کو وہ اس کی کوئی پرمیشن اویل کرے. کمپیٹنٹ اتھارٹی اس میں ڈائریکٹر جنرل صاحب ہوتے ہیں کہ میں نے وزٹ ٹو امپلائمنٹ کے لیے جانا ہے, تو وہ اس کی اگر پرمٹ کرتے ہیں, اجازت دیتے ہیں, تو اس کو بھی پروٹیکٹر رجسٹریشن ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے. تو سر جی پلیز. جی عمر بتائیے. جی میں یہ کہہ رہا تھا سر کہ بیورو کی ویب سائٹ بھی لوگوں کے ساتھ شیئر ہوگی کامنٹ سیکشن میں, اور جب یہ ریکارڈڈ ورژن جب ہمارے فیس بک پیج پہ لوگ اس کو ویو کریں گے تو اس کے بعد بھی ہم ایکسپیکٹ کرتے ہیں کافی کوشچنز آتے ہیں ویورز کے, اور وہ پھر اس ٹائم وہ پوچھ رہے ہوتے ہیں. تو ہم آپ سے ریکویسٹ کریں گے کہ آگے ان فیوچر اگر ہمیں کوئی ایسا ریلیونٹ آنسر آپ سے چاہیے ہو کسی ویور کے کوشچن کا, تو پلیز آپ سے ریکویسٹ ہوگی کہ آپ نے ہمیں ٹائم دینا ہے اور اس کا جواب بھی دینا ہے. جی عمر, آئی ایم اویلیبل. بس سونے کے ٹائم کے علاوہ باقی 8 گھنٹے نکالتے ہیں, باقی اس میں جو ہے 16 گھنٹے اویلیبل ہوں جب بھی آپ جب مرضی. زبردست سر, اس لیے تو کہا ہے کہ آپ ماشاءاللہ بہت کمپیٹنٹ ہیں سر. جی جویریہ. جی تو اب ہم اپنے پروگرام کے اختتام کی جانب چلتے ہیں, لیکن اپنے پروگرام کے اختتام سے پہلے عمران صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ ادا کریں گے کہ آپ نے ہمارے ویورز کو اتنی اچھی کنکریٹ اور بہت ٹو دا پوائنٹ جو مین باتیں تھیں وہ بتائیں. بہت سارے لوگوں کی ایک مس کنسیپشن بھی ہے, کامنٹس میں بھی ہمیں ریسیو ہوتا ہے کہ جی گورنمنٹ کوئی کام نہیں کرتی. تو میں چاہوں گی کہ گورنمنٹ کی طرف سے آپ جو کام کر رہے ہیں اس کو ہائی لائٹ کریں, اور جو میسج ہے بیسیکلی جو مائیگرنٹس ابھی ملک سے باہر جا رہے ہیں ان کے لیے جو ان پروسیس ہیں ان کے لیے آپ کا کیا میسج ہوگا؟ جی جویریہ, میں جو ظاہر ہے ہم جہاں آدمی کام کر رہا ہوتا ہے اس کی ذمہ داری ہے. جن لوگوں کا آئی ایم 100% شیور جن کا پروٹیکٹوریٹ آف امیگرانٹ راولپنڈی کے ساتھ انٹریکشن ہوا ہے, وہ کبھی بھی گورنمنٹ کے اس ادارے کے اگینسٹ کمپلین نہیں کریں گے. وہ ہم جانتے ہیں ہماری سروس کیسی ہے اور ہم لوگوں کو کیسے ورک کر رہے ہیں. انشاءاللہ ہمارے پاس نہ ہی کبھی کوئی کسی نے بیٹھے ہوئے کمپلین کیا ہے آپ کا پروسیس سلو ہے, آپ کا عملہ کوآپریٹ نہیں کر رہا. ہم یہ آپ کو بتا دیں, جو بھی ہمارے آپ کے ویور کو میں بتانا چاہتا ہوں کہ ہم آپ کی ہیلپ کرنے کے لیے بیٹھے ہیں. گورنمنٹ آف پاکستان ہمیں اس کام کی پے دے رہی ہے, ہم گورنمنٹ سرونٹ ہیں, آپ کا کام کرنے کے لیے ہم بیٹھے ہوئے ہیں. ایک لیگل ایمبٹ ہے, قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے آپ کا جو بھی جائز کام ہے آپ کا کرنے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں. اور اس میں آپ کو ایک مزید بات بتا رہے ہیں کہ اگر آپ کا فلائٹ ہے, فلائٹ شیڈیول ہوتا ہے, ہمارے یہ پچھلے دنوں ہوا ہے کہ ہم 8 بجے تک بیٹھے ہوئے تھے, کچھ لوگوں کا کچھ بینک اکاؤنٹ کا کوئی ایشو تھا تو ہم 3 گھنٹے بھی ادھر بیٹھ کے, کیونکہ ارلی مارننگ فلائٹ تھی تو ان کے پروٹیکٹر رجسٹریشن کی گئی ہے. تو آپ کے ویور سے اجازت ہے, بالکل آپ اس کو دفتر کو اپنا سمجھ کے آئیں. یہ گورنمنٹ کا ادارہ ہے, گورنمنٹ نے آپ لوگوں کے لیے بنایا ہوا ہے, اور ہم آپ کا کام کر کے آپ کو بھیجیں گے, پرووائڈیڈ دیٹ کہ کوئی ڈاکومنٹری اس میں کوئی پرابلم نہ ہو. اگر ڈاکومنٹ کمپلیٹ ہیں تو آپ دیکھیں گے کہ آپ کا یہ جتنا بھی اسٹاف بیٹھا ہوا ہے, جتنے بھی لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, آپ ان کو ہیلپنگ ایٹیچیوڈ کم از کم ضرور ملے گا. آپ کو کوئی اس طرح کوئی ٹیزنگ ایٹیچیوڈ قطعاً آپ کو ڈپکٹ نہیں ہوگا. کوشش کریں گے کہ کوئی آپ کا کام ضرور ہو, پرووائڈیڈ دیٹ کہ کوئی ایسی کوئی میجر کوئی ڈاکومنٹری ڈیفیشنسی نہ ہو. تھینک یو ویری مچ عمران صاحب. اسی پازیٹیو نوٹ کے ساتھ ہم اپنے پروگرام کا اختتام کرتے ہیں. مجھے اور عمر کو اجازت دیجیے. آپ کے وقت کا بہت بہت شکریہ. اللہ حافظ. جی تھینک یو. اللہ حافظ. اللہ حافظ. اللہ حافظ.